بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج ہم بنائیں گے اسپانجی ٹوٹی فروٹی کیک، جو بچوں کا بہت ہی فیوریٹ کیک ہوتا ہے، اور اسے بنانا بہت ہی آسان ہے اور بالکل کم سامان میں یہ بن کے بیک ہو جاتا ہے۔ اس کے لیے میں نے لیا ہے 1 کپ شکر، اس کو میں نے گھر میں ہی گرائنڈ کر لیا ہے، اور 1 فل کپ میدا، یہ دودھ، 1/2 کپ تیل، کچھ ٹوٹی فروٹی، ونیلا ایسنس، بیکنگ پاؤڈر، اس کے علاوہ بیکنگ سوڈا اور نمک بھی ڈالنا ہے ہمیں۔ ہم سب سے پہلے 1 بھگونا لیں گے اور اس میں کچھ نمک ڈال کے 1 لیئر بچھا لیں گے، اور بھگونے کو ہم پری ہیٹ کریں گے 10 منٹ تک میڈیم فلیم پر۔ اسے ڈھانپ کر رکھ دیں گے پری ہیٹ ہونے کے لیے۔ کیک ٹن ریڈی کریں گے ہم۔ اچھی طرح سے تیل گریس کر کے بٹر پیپر لگا دینا ہے اس میں، اور اس پر بھی ہم تیل گریس کریں گے۔ اب 1 بال لیں گے، اس میں تیل ڈالنا ہے۔ تیل میں نے تھوڑا سا روک دیا ہے، اب اس میں شکر ایڈ کریں گے۔ اچھی طرح سے بیٹ کریں گے، کم سے کم 1.5 منٹ ہم اسے بیٹ کرنا ہے۔ اس کے بعد ہم میدا ڈالیں گے۔ میدے کو میں نے چھان لیا تھا پہلے سے ہی۔